دونا شروع کام پیرکو کے گراس بال کرائی سلو بال اور وکٹ کیپر سے ہوئی مس فیلڈ لیگ سٹمپ پر کرائی امپائر کا اشارہ وائڈ بال رنز اور بال لگی امپائر کو کے کراس بال کرائی بہترین شاٹ غلام عباس اور اس طرح ایک اور نقصان رن تین گیندے تین رنز فائن لے کی جانب کے لیے فیلڈر موجود ممال تاب اور فمبل ہوئی دو رنز کی کال آسانی سے دو رنز کروے کامیاب ہوئے میک اور نو بال اس کے ساتھ لائن جی میچ جیت گئی